This is Al-Firdaus Islamic Urdu channel and I am your lecture presenter and speaker Dr. Taj Firdausi. Moses Nazreen Ikram, मेरा चैनल Al-Firdaus का चैनल है, आपके लिए अहलन व सहलन कहता हूँ। मैंने पिछली बार आपसे कहा था कि हम बहुत जल्द अब क़िससुल अंबिया स्टार्ट कर रहे हैं। जी हाँ, आज एक छोटी सी बात आपको मैं बयान करूंगा। हर एक लफ्ज कुरान करीम का, हर एक लफ्ज, एक एक हर्फ उसकी वैल्यू है। ऐसा नहीं कि कोई एक बात कही गई फिर उसे दोहराई गई फिर दोहराई गई है। हाँ, क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला जानते हैं कि ये बात बड़ी आसानी के साथ यहाँ पर कंप्यूटर में स्टोर नहीं होती। अल्लाह बेहतर जानते हैं कि कितनी बार इस बात को दोहराया जाए। कहीं एक जगह वो लफ्ज आते हैं, एक आयत आती है, फिर वही आयत कहीं और जगह पर। दो तीन रंगों में उस आयत को पेश करने का मकसद यह है कि ये बात सही है, ये हक है, ये होकर ही रहेगा। इसके लिए आपको तवज्जह चाहते हैं। तवज्जह देने की तीन तरीके होते हैं। एक, उसे दूसरे कलर में किताब में लिखा जाता है, कोई रेड कलर या कुछ। दो, जब अगर सारे का सारा ब्लैक में है तो उसे बोल्ड किया जाता है। तीन, कोटेशन मार्क डाल दिया जाता है। इन तीन चीजों से किताबी शक्ल में किसी चीज की अहमियत को दिखाया जाता है। अल्लाह ताला ने बोल्ड, कोटेशन मार्क ऐसी बात नहीं की, कलर वगैरह अलग नहीं किए गए इसमें। बस एक ही चीज़ है। क्या है? जिस चीज़ को वो बयान करना चाहते हैं वो दो तरीक़े से उन्होंने बयान की है, जिसकी अहमियत है। एक, उन्होंने इसी आयत को या इसी बात को फिर एक बार दोहराए, फिर एक बार दोहराए कि आपके जहन में बैठ जाए। और कोई एक बात जो बिल्कुल असर अंदाज हो, आपके दिल पे असर करना हो, उस बात को अल्लाह ताला एक किस्सा बयान करते हैं। हकीकत में कोई कहानी नहीं, मन घड़त नहीं, हकीकत में जो कि गुजर चुकी हैं वही के ज़रिए हुजूर अक़दस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए उन्होंने वो बयान की हुई है। तो बात ये हुई कि हर एक लफ्ज़, हर एक हर्फ, अलिफ या बा या ता या लाम या मीम, अगर ये अलग अलग लफ्ज़ हैं कुछ ऐसे जिसमें अलिफ लाम रा, अलिफ लाम मीम आप नहीं जानते, मगर जानने वालों के लिए है वो, आपके लिए नहीं। कौन जानते हैं? जानने वाले वो आले जिन्होंने आपको कुरान दी हुई है, किताब दी हुई है, हुजूर अक़दस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब जिब्रील अलैहिस्सलाम वही लेकर आए सूरह बकरा की बात में अलिफ लाम मीम से, जैसे उन्होंने कहा कि अलिफ लाम मीम, हुजूर मुस्कुराए, उन्होंने कहा कि मैं जानता हूँ, अरफ मैं जानता हूँ। जिब्रील अमीन को ये बात नहीं थी, वो खुद लाने वाले खासिद जो उन्होंने पैगाम लाए हैं, जिन्होंने जो लेकर आए हैं वो किताब, जो आयत, उनको इसका माना नहीं मालूम, मगर भेजने वाले को मालूम है और जिसे भेजा गया उन्हें मालूम है। और हमारे लिए क्या है? ज़ालिकल किताब ला रैब फीह, वो तमाम चीज़ें जो है आपके लिए है। देखो ये किताब है, ये किताब आपको हिदायत देने वाली है उन लोगों के लिए जो मुत्तकी है, परहेजगार है, और जो मुत्तकी नहीं है, जो परहेजगार नहीं है, ये कलाम बेअसर, मर्द नादां पे कलाम बेअसर। डॉक्टर अल्लामा इकबाल ने कहा, फूल की पत्ती से कट सकता है हीरे का जिगर। तो बात ये होती है, बात कहने की ये है कि अल्लाह ताला ने इस कलाम में अरबी ज़बान का इंतखाब किया, क्योंकि जिस जगह के लिए उन्होंने सेलेक्ट किया हुआ था वो था अरब और सऊदी। वहाँ पर अरब में, वहाँ पर कौन सी है ज़बान? अरबी। और उस वक्त अरबी ज़बान इतना उसका उरूज था कि उसकी फसाहत व बलागत सारी दुनिया में कोई और किताब, कोई और लैंग्वेज, कोई भी ज़बान इसकी बराबर नहीं कर सकती। और तो बात
جو سب سے زیادہ بلیغ اور فصیح کہنے والا تھا وہ وہاں کا مانا ہوا شخص تھا۔ مطلب یہ کہ زبان، وہ اہل زبان تھے۔ ان لوگوں کے اوپر جب حضور اقدس محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ذکر لے کر آئے قرآن کی، وہی یہ کہ ایک لفظ، یہ کہ ایک آیت تمام لینگویجز پہ بھاری پڑ گئی، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے محمد کہہ دیجئے ان سے کوئی ایک اور کتاب نہ صحیح کم سے کم ایک آیت تو لے کر آئے جو ہم نے آپ کو بتائی ہوئی ہے، ایسی کوئی ایک دوسری کتاب۔ لوگوں نے سوچا کہ نہیں، ایسا کلام تو ہم نے کبھی نہ سنا نہ دیکھا اس سے پہلے، اتنا عمدہ کلام کہ یہ ایک بار جب ادا ہوا، وہ کلام زبان سے نکلا تو سیدھے دل پہ اثر، یہاں نہیں، یہاں تیر کی طرح۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب کہا گیا کہ جائے پہلے اپنے گھر کی خبر لیجئے، وہاں پر جو کلام پڑھا جا رہا ہے وہ کون، جو گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، مجھے پڑھ کے سناؤ۔ بس جیسے انہوں نے قرآن کریم کی ایک آیت تلاوت کی تو انہوں نے کہا حق، یہ حق ہے، یہ کلام۔ لوگوں کو منانے کے لیے، بتانے کے لیے دولت کی ضرورت نہیں تھی، وہاں پر زبان رول ہو رہی تھی لوگوں کے دل و دماغ کے اوپر۔ جو زبان کا سب سے بڑا ہے، شاعر ہے، جو بہت ہی بڑا عالم ہے، زبان سے، تلفظ سے، زبان کی ادائیگی سے جب کلام سنایا گیا تو بس سب گر گئے اس زبان، اللہ تعالیٰ کے کلام۔ تو عربی میں اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل کیا کہ اے لوگ اب دیکھو، جس زبان پہ آپ اتنا بہت کچھ اکڑتے ہیں، اب دیکھیے ہماری زبان، اور اب تو مان لیجیے اپنے رب کو۔ تو لوگوں نے جیسے سنا، اب بات یہ ہے کہ ہم لوگ جہاں پر ہیں، ہم ایشین لوگ سب ایک کانٹیننٹ، ہمیں عربی نہیں آتی، مگر یاد رکھیے کلام اللہ کا ایسا ہے کہ وہ جانے یا نہ جانے، جیسی ہی اس سے صحیح طریقے سے اس کی ادائیگی ہوتی ہے، کانوں میں رس گھل جاتا ہے اور دل پہ بات جاتی ہے۔ وہ کیا ہے پتہ نہیں، اذان جیسی ہی شروع ہوئی وہاں پر اگر اس کی ادائیگی کے ساتھ کی جائے، اذان بلال ہے، کیا اذان کی روح آواز جیسی ہی گونجتی تو لوگ دیوانے وار دوڑ کر آتے۔ اذان، کہنے کا انداز اور بیان، پھر کیا کہنے اس بات کی، اس کلام کی، اس کی عظمت کی، اس روحانی کیف کی جو کلام اللہ میں ہوتا ہے، اور اسے بیان کرنے والے حضور اقدس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان، شیریں زبان سے جو نکلی ہوئی، جنہوں نے وہ کلمات سنے ہی آئے، ان کے لیے تو وہ لمحہ ہی جنت کا ہو گیا جنہوں نے وہ کلمات سنے تھے۔ فرمایا ایک صحابی نے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز میں پڑھ رہے تھے وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ وَالضُّحَىٰ، جیسی وہ انہوں نے وہ شروع کی تو دل پگھل گیا۔ حضور کی زبان، اللہ کا کلام، اور ان کی ادائیگی، اور حسن کلام اس کا، اور ان کا انداز بیان، اور کیا چاہیے پھر وہ آواز جس پہ قربان، اور وہ حسن مجسم سے نکلی ہوئی آئے، پھر اور کیا چاہیے، نہ کسی کی ضرورت ہے جنت کی اور نہ کسی اور کی، نہ حوروں کی۔ انہوں نے جو حضور کو سامنے دیکھا اور ایک لفظ بھی انہوں نے جیسی سن لیا قربان، زندگی بس اسی پہ قربان، اسی ایک لمحے کے لیے قربان۔ کیا خوش نصیب وہ لوگ جو حضور کے اطراف بیٹھے ہیں اور حضور سے بات کرتے ہیں تو حضور کی مسکراہٹ دیکھتے ہیں۔ بات کرنے کی چھوڑیے، صرف ان کو دیکھنا اور ان کی مسکراہٹ، اور پھر ان کے سامنے مؤدب بیٹھنا، اور پھر اپنے آپ کو کہیں سے کہیں پہنچا دینا، کی بات ہے، عاشقوں کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے تو حضور کو پسند فرمائے کہ جائیے اب نور کی زبان سے نور کے واقعات، نور کا کلام سنیے۔ حضور نے بیان کیا، آج ساری دنیا میں کلام گونج رہا ہے، جہاں بھی اذان اور نماز ہو رہے ہے، قرآن کریم
بڑھا جا رہا ہے۔ ایسا کوئی ایک لمحہ نہیں جہاں پر اللہ کا نام یا قرآن کی وہ آیت نام ریسائٹ کی جا رہی ہے۔ یہاں پر ایک طرف انڈونیشیا، پھر آئیے 1 ڈگری 2 ڈگری، تو جہاں جہاں جا رہے ہیں وہاں کی وہ وقت لگتا ہے جیسا مغرب، وہاں پر اذان ہوئی 5 منٹ، یہاں پر پھر 5 منٹ، ہوتے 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 ساری دنیا جیسی زمین گھومتی رہی، ہر جگہ قرآن پاک کا ورد ہو رہا ہے، نماز کلام ہو رہا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ انشاءاللہ العزیز یہ حرمت قرآن کریم ہے۔ اب اس کے بعد قصص الانبیاء کی طرف ہم آگے بڑھتے ہیں۔ السلام، جزاک اللہ۔